खुदाम यसुम से के मोहब्बत पाक और अजीम नाम में आप सबकी सलामती हो। शलोम एवरीवन, एक बार फिर से आप सबकी खिदमत में मैं आपका खादम पास्टर हसन दानिश हाज़िर खिदमत हूँ। आज एक और बात पे बात करेंगे जो अक्सर हमारे मसीह बहन भाई जो जॉब करते हैं, हमारे बेटे और बेटियाँ, और बिलखसूस हमारे बुज़ुर्ग लोग भी जो किसी फैक्ट्रीज एरिया में काम करते हैं, तो उन्हें लोग पूछते हैं कि क्या मसीहत में हमारी जैसे 5 नमाज़ें हैं, तो मसीह दीन जो है, मसीही मज़हब जो है, मसीह लोगों में बाइबल मुक़द्दस की रोशनी में कितनी दुआएं हैं, कितनी नमाज़ें हैं और कौन कौन से वक्त हैं जिन पर नमाज अता की जाती है। अगरचे बाइबल मुक़द्दस पे अगर हम देखें तो किताब मुक़द्दस की रोशनी में देखें तो खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि इसमें कोई वाज़े या मुख्तस करके तादाद जो है मुतय्यन नहीं की गई कि आपने जो बाइबल में किसी मुकर्रर तादाद की रोज़ाना दुआओं का हुक्म नहीं है, जैसा कि दीन इस्लाम में 5 वक्त की दुआओं का मुकर्रर और बाकायदा से हुक्म है। इसी ग्राउंड पर, इसी पॉइंट ऑफ व्यू से लोग जो हैं वो बातें करते हैं, क्योंकि अपने आप से वो मुआवजा करते हुए आपको वो आपसे पूछते हैं कि आपके दीन में, आपकी किताब मुक़द्दस के मुताबिक रहनुमाई में आपका दीन क्या कहता है कि आप कितने वक्त दिन में दुआ कर सकते हैं। अगर देखें, आइए किताब मुक़द्दस की रोशनी में देखते हैं कि बाइबल मुक़द्दस पुराने अहदनामे में अगर देखें तो किताब मुक़द्दस में सबसे पहले दुआओं का जिक्र जो है हमें ज़बूर 5 और उसकी 30वीं आयत मुबारक में खुदाम का बंदा मुक़द्दस दाऊद जो मैन ऑफ प्रेयर था, मर्द दुआ था, वो कहता है कि मैं खुदा के कलाम मुक़द्दस को अगर पढ़े इस मुतल्लिक़ आयत को, तो कहता है कि मैं सुबह सवेरे उठकर क्या करूँगा, तेरे हजूर में दुआ करूँगा। हालेलुया। इसका मतलब है कि जब अभी अंधेरा है, सूरज जो है वो पाँव फटा नहीं है, इससे पहले वो कहता है कि मैं सुबह उठकर क्या करूँगा, खुदाम के हुजूर में फरियाद गुजारूंगा। फिर ज़बूर 55 की 17वीं आयत मुबारक को अगर देखें, यानी 55 की 17 को, तो वहाँ फिर खुदाम का बंदा मुक़द्दस दाऊद ये बयान करता है कि मैं सुबह और शाम को और दोपहर को अपने खुदा के हुजूर में फरियाद क्या करूँगा, गुजारूंगा। तो पहले हमने देखा कि ज़बूर 5 की 30वीं आयत मुबारक में सुबह की दुआ है। फिर हमने देखा ज़बूर 55 की 17वीं आयत मुबारक के मुताबिक सुबह, दोपहर और शाम की कितनी दुआएं हो गई जी? 3 दुआएं। तो अगर ज़बूर 141 और उसकी दूसरी आयत मुबारक को देखें तो वहाँ खुदाम का बंदा कहता है कि मेरा शाम के वक्त तेरे हजूर में हाथ उठाना ऐसे हो जैसे शाम की कुर्बानी है। इसका मतलब है कि दुआ खुदाम के हजूर में एक कुर्बानी है, जैसे हमने पिछले दिनों में भी बात की है, घुटनों के बाल होकर दुआ करना, हाथ उठाकर दुआ करना, खुदाम के हजूर मुंह के बाल गिरकर दुआ करना, चलते फिरते दुआ करना। तो आज मुनासिब मेरे दिल में खुदाम ने ये बात डाली, तब हम इस बात पे भी बात करें कि हमारी कितनी दुआएं हैं, हम कब कौन कौन से वक्त पर और कितने वक्त खुदाम के हुजूर में झुक सकते हैं, दुआ कर सकते हैं। फिर अगर दानियल की किताब उसके 6 बाब की 10वीं आयत मुबारक को देखें तो हमें जिक्र मिलता है कि मुक़द्दस दानियल पर एक बहुत सख्त वक्त था जो आया, और जबकि एक बड़ा सख्त हुक्म था, वो जान लेने का, कत्ल का था, लेकिन वो रूटीन के मुताबिक अपने खुदाम के हुजूर सुबह, दोपहर, शाम को और हैकल अक़दस की तरफ मुँह करके वो यरूशलेम की तरफ जो खिड़की थी उसे खोलकर वो घुटनों के बाल, अपने हाथ उठाकर मुंह के बाल जैसे भी खुदा का रूह से बाहर था, वो 3 वक्त खुदाम के हुजूर में दुआ करता रहा। अगर ज़बूर 119 की 164 आयत मुबारक को देखें तो मुक़द्दस दाऊद ये कहता है कि मैं दिन में 7 बार आए खुदाम तेरी सताइश करता हूँ। अब हमें जिक्र मिला सुबह की दुआ, दोपहर की दुआ और शाम की दुआ, और दिन में 7 बार भी खुदा के हजूर में झुका जा सकता है। फिर ये था अहद कदीम में। अब देखते हैं अहद जदीद में, यानी नए अहदनामा में देखते हैं तो खुदा का कलाम में क्या सिखाता है। अगर हम लूका की इंजील 6 बाब की 12वीं आयत मुबारक को देखें तो खुदा यसुम मसीह की ज़ात अक़दस के मुताल्लिक़ हमें जिक्र मिलता है, उसने सारी रात दुआ की। फिर हम देखें मरकज़ पहले बाब की 35वीं आयत मुबारक में, तो वहाँ हमें जिक्र मिलता है कि मसीह खुदावंद अभी सुबह सवेरे से पाँव फटने से बहुत, सुबह होने से बहुत पहले, मेन ये 30सा पैर था जब खुदा यसुम मसीह दुआ कर रहे थे, दुआ करने के लिए जाते। फिर हम देखते हैं कि जब झील में तूफान आया तो यसुम मसीह चौथे पैर में उनको दिखाई दिया। इसका मतलब है 3 बजे के बाद का जो वक्त है, ये वो वक्त था जो ये भी दुआ का एक वक्त है। फिर यहाँ हम देखते हैं कि मुर्ग के अजान देने का वक्त, तो ये भी
جو لوگ دعا کرنے والے لوگوں نے پتا ہے کہ مرغ تقریباً 3 بجے کے بعد اذانیں دینا شروع کر دیتے ہیں، بانگیں دینا شروع کر دیتے ہیں۔ تو میرے عزیزو یہ 3 سے 4 بجے کا جو یہ وقت ہے، یہ اس وقت میں خدا کے لوگ جو ہے اٹھتے ہیں اور خدا ان کے حضور میں دعا کرتے ہیں۔ ہمارے ہمسائے اسلامی بھائی یہ کہتے ہیں کہ یہ تحیت کا وقت ہے، لیکن در حقیقت جانیے جو 7 دعائیں مقدس داؤد بیان کرتے ہیں وہ در حقیقت آپ کی دعائیں ہیں، جو مختلف طرح سے یہودی روایت کے مطابق متعین تھی کہ خدا کے لوگ اپنے خدا کی، یہوہ خدا کی ان مختلف اوقات میں، مختلف ٹائمز میں دعائیں اور عبادات کرتے تھے۔ تو اگر ہم دیکھیں تو پھر نئے عہد نامے میں اگر پطرس کو دیکھیں تو وہ بھی دوپہر کے وقت ہے، کل بھی دعا کرنے کے لیے جا رہا تھا۔ پھر اعمال 10:9 میں دیکھیں تو وہاں وہ دوپہر سے ہی یعنی کہ 2 سے جو 1 2 3 کا یہ والا عرصہ ہے، اسی وہ پہر میں دعا کے لیے کوٹھے کے اوپر، چھت کے اوپر چڑھ گیا۔ تو یہی وہ وقت تھا جب مقدس پالوس جو ہے سول کی صورت میں دمشق کی راہ پر جا رہے تھے۔ تو اگر اعمال 22:6 میں اور اگر اس کی اعمال 26ویں باب میں بھی دیکھیں تو وہاں ہمیں 13ویں باب میں ذکر ملتا ہے کہ مقدس سول یہ بیان کرتے ہیں، مقدس پولس جب وہ سول تھے وہ کہتا ہے کہ جب میں راستے میں جا رہا تھا تو یک 30 سے یعنی دوپہر اور 30 سے پہر کے درمیان کا جو وقت تھا، اس وقت آسمان سے ایک نور جو تھا مجھ پر کیا ہوا، آ چمکا۔ تو یہ وقت تھے جب خدا اپنے لوگوں سے ملاقات کرتا، کیونکہ دعا کے متعلق ہم نے سیکھا تھا کہ دعا کا مطلب یہ ہے کہ خداوند کے حضور میں خدا سے ملاقات کرنا۔ ایک ایماندار کا اور خدا کا فرق کتنا ہے؟ صرف دعا کا۔ جب وہ دعا کرتا ہے تو اپنے خدا کے ساتھ ملاقات کرتا ہے، وہ خدا کے ساتھ ایک ہو جاتا ہے۔ ہاللویا۔ پھر اگر ہم دیکھیں متی کی انجیل اس کا 6 باب کی 9ویں اور آیت سے 13ویں آیت مبارکہ، تو یہ لارڈ پریئر ہے، یہ جیسس یسوع مسیح راستی کی سکھائی ہوئی دعا ہے، جو ہمیں حکم ہے کہ ہر دعا کے ساتھ یہ دعائے ربانی جو ہے یہ ضرور کرنی ہے۔ سو میرے عزیزو، پھر اگر پہلا تسلیکیوں 5ویں باب کے 17ویں آیت مبارکہ کو دیکھیں تو وہاں لکھا ہے خدا کے کلام اقدس میں کہ ہر وقت روح میں دعا اور منت کرتے رہو۔ تو دیکھیں یہودی روایت کے مطابق ہم نے دیکھا کہ یہ 3 دعائیں ہیں، اور اس کے جیسے ہمیں خدا یسوع مسیح راستی نے سکھایا کہ دعائے ربانی جو ہے، لارڈ پریئر جو ہے، ہر دعا کے ساتھ جو ہے وہ ضروری ہے۔ اسی طرح یہودی لوگ جو بھی اپنی ہر دعا کے بعد جو تھے شمائے اسرائیل ضرور پڑھتے تھے۔ یہ استثناء 6 باب کی 4 تا 9 آیت ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ سونا اسرائیل تیرا ایک ہی خدا ہے، اور اس کے بعد وہ عمدہ بھی پڑھتے تھے ہر دعا کے ساتھ، جیسے ہمارا رسولوں کا عقیدہ ہے اسی طرح ان کی بھی دعائے ربانی اور ایک عقیدہ تھا جس میں 18 برکات تھیں جو وہ ہر دعا کے بعد اپنے لیے اور اپنے خاندان کے لیے مانگتے اور ڈکلیئر کرتے تھے۔ عزیزان مان خدا میں میرے مسیح بھائیوں، میرے عزیزوں، مسیح میں میرے دوستوں، بات در حقیقت یہ ہے کہ اکارڈنگ ٹو ورڈ آف گاڈ آج ہم نے سیکھا ہے کہ صبح کے وقت کی دعا ہے۔ یہ کب ہے؟ یہ 3 سے 4 کا جو سورج جو ہے اس کے طلوع سے پہلے کا وقت ہے، اس میں دعا کی جاتی ہے۔ پھر دوپہر کے وقت ہے یعنی 12 سے 1 2 3 کا جو درمیان ہے اس میں دعائیں کی جاتی ہیں۔ پھر شام کا وقت ہے جب دن ڈوب جاتا ہے، تو اس کے بعد کا جو 1 2 3 گھنٹے ہیں ان میں دعائیں کی جاتی ہیں۔ یہ 3 دعائیں ہیں۔ مقدس پولس رسول نے بھی اس کی تصدیق کی، مسیح خداوند نے تصدیق کی، رسولوں سے یہ بات تصدیق ہوتی ہے، نبیوں سے یہ تصدیق ہوتی ہے کہ یہ 3 وقت کی وہ دعائیں کرتے تھے۔ اور پھر مقدس داؤد کہتے ہیں کہ میں دن میں 7 بار بھی خدا ان کی کیا کرتا ہوں، ستائش اور عبادت اور اس کی بڑائی اور اس سے کے حضور میں جھکتا اور دعا مانگتا ہوں۔ اور پھر ہم نے دیکھا تسلیکیوں 5:17 کے مطابق کہ ہر وقت روح میں دعا اور منت کرتے رہو۔ اور مسیح خداوند نے بھی ڈسائپل سے کہا کہ تم نہیں جانتے کہ وہ کب آئے گا، آدھی رات کو یا رات کے کسی بھی پہر۔ تو در حقیقت کچھ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ مسیح خداوند کی آمد کا جو وقت ہے صبح کا ہی وقت ہے، کیونکہ صبح کے وقت ہی وہ جی اٹھا تھا، تو صبح کے وقت ہی وہ دوبارہ بھی آئے گا۔ تو میرے عزیزو، آئیے در حقیقت بات یہی ہے جو پولس کے پاس مکاشفہ ہے کہ ہر وقت روح میں دعا اور منت کرتے رہیں، چلتے پھرتے وقت خدا کی شکرداری کریں، اس کے کاموں کی شکرداری کریں، اس نے صحت دی ہے اس کی شکرداری کریں، اس نے آنکھیں دی ہیں شکرداری کریں، آپ چل پھر سکتے ہیں شکرداری کر سکتے ہیں، اس بات کے لیے بول سکتے ہیں، اس کی شکرداری کریں۔ اپنی زندگی ایک دعائیہ زندگی بنا لیں، آپ کی زندگی چلتے پھرتے وقت ایک خدا یسوع مسیح راستی کا مقدس بن سے آپ کی زبان سے برکات نکلے اور برکت کی باتیں، شفا کی باتیں، بحالی کی باتیں، قدرت کی باتیں، خدا کے وعدوں کی باتیں
باتیں، خدا کی یاد ہمیشہ آپ کی زندگی میں رہے. جہاں دوسری باتیں کرنی ہے روح میں ممور رہیں، روح میں مشروع رہیں، روح میں دعا کرتے رہیں. اور در حقیقت خدا کا کلام جو ہمیں سکھاتا ہے مسیح زندگی 5 وقت کی دعا کا نام نہیں، مسیح زندگی 3 وقت کی دعا کا نام بھی نہیں، مسیح زندگی 7 وقت کی دعا کا بھی نام نہیں. مسیح در حقیقت ہر وقت کی دعا یا زندگی کا نام ہے. مسیحوں کے لیے ہر وقت اپنے خدا کی شکرداری کرنی ہے. تو میرے عزیزو، آئیے آج ہم نے سیکھا ہے کہ مسیح لوگ جو ہیں یہ مسیح خدا کا مقدس ہیں، یہ خدا کے روح سے مامور ہیں. یہ 2 3 4 5 7 بار دعا نہیں کرتے بلکہ ہر وقت ہی دعا کرتے رہیں. سو آئیے خدا آپ کو اور مجھے، خدا بیٹا خدا روح القدس ہماری مدد کرے، خدا باپ ہمیں فضل دے کہ ہم اس بات پر قائم رہیں اور ہر وقت اپنی زندگی دعائیا زندگی بنا کر گزاریں، تاکہ مسیح خدا جس وقت بھی آئے تو ہم ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کرنے والے ٹھہریں. گاڈ بلیس یو آل. خدا آپ سب کو اور مجھے آج اس کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے. آمین.